عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار جہان یارم صدیق عکس حسن کمال محمد است، فاروق زین جاہ و جلال محمد است، عثمان زیدہ شمع جمال محمد است، حیدر باغ بہار خصال محمد است، صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس روحانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل فروز ساعت پہ لاکھوں سلام، جن کے دل میں سے مرجھائی کلیاں کھلیں، اس گل باغ محبت پہ لاکھوں سلام، اندھے شیشے جھڑا جل دمکنے لگے، جلوہ ریزی دعوت پہ لاکھوں سلام، جن کے آگے کھچیں گردنیں جھک گئیں، اس خدا داد شوکت پہ لاکھوں سلام، دور نزدیک سے سننے والے وہ کان، کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام، وہ جن کو جنت کا مژدہ ملا آدم رسول ثانی اثنین ہجرت پہ لاکھوں سلام، حکمتانا ہم ہن کل پننے لگ پال دی جاوت پندے ہن، کوئی سر نیواں کرہا پندا کوئی نال نگاہ ود پندے ہن، کوئی ڈسکیاں بھر بھرہا پندا کوئی جھر جھر ساوت پندے ہن، او جو کدا شوکت کیا پوچھ دیں ہن، وقت دشاوت پندے ہن۔ سرور کا
نافعا وشفاء كاملا من كل داء. اے اللہ میں کو ہر بیماری کی شفا عطا فرما. یہ پاک پیغمبر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وصحابہ وسلم جڑا اج نہیں تا قیامت تک اس مقام سے پانی جاری رکھے. اس پانی پینے سے پہلے دعائیں پڑھ بات فرمائے. علماء کرام ارشاد فرمائے دعا ایک ایسی چیز ہے بھائی, انسان تو انسان ہے گئے, شیطان کوئی دعا پیدا نہیں. جڑا بندہ دعا نہ مکے وہ شیطان تو ہی پرلے درجے کا مال ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کا کرم دیکھو, اللہ تعالیٰ نے شیطان کو ہی دعا کو رد نہیں فرمایا. اللہ تعالیٰ نے کی بارگاہ میں شیطان آ کہ مولا میں کو طاقت دے, میں کو طاقت دے, میں تا قیامت رہا اور میں تیرے بندے کو گمراہ کرنا رہا ہوں. لیکن یہ چیز ثابت ہی ہے قرآن شریف میں, دعا ایک ایسی چیز ہے بھائی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا لعنت الی یوم الدین, بل میں لانتے تیرے دے ہی لعنت قیامت تک, لیکن میں تیری دعا قبول کر چھوڑیے. اس واسطے قرآن شریف کو علماء کرام ارشاد فرمائے انسان کا انسان, مومن کا مومن, شیطان کوئی دعا پیدا نہیں. اس واسطے مرن تو مرن تو بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے سب پورا بل ایمان ربنا لا تجعلنا, اے اللہ سارے جڑے ایمان والے بندے انہوں کو بخش دے. دساؤ جڑا بندہ بہت کیا پہ ہوئے تو ایمان والا ہو سی یا بے ایمان ہو سی, ایمان والے واسطے دعا منگی ہوئی سی, بے ایمان والے دعا منگے نہیں. اس واسطے اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کے اندر بھی دعا کرنے کا حکم ارشاد فرمایا. جناب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام دی قربانی, قربانی کس مالک کے وعدے دے دی, کیڑے بندے کے وعدے دے دی. قربانی کی پہلی شرط یہ ہے کہ وہ آدمی مسلمان ہوئے, مسلمان آ کر تو کاٹے نکل گیا, بد مذہب نکل گیا. جڑا بندہ مسلمان ہے پیا ان کے قربانی وعدے دے دی. مسلمان ہوئے, مسافر نہ ہوئے, مقیم ہوئے. جڑا بندہ چاندی یا ساڑھے سات تولے تونا سونا اونی قیمت یا اونی قیمت کے برابر کوئی پیا سامان موجود ہے جڑا حاجت اصلیہ تو زائد ہوئے. حاجت اصلیہ مکان, لباس, سواری, ہتھیار, ان چیزوں تو علاوہ ضروریات زندگی تو علاوہ یہ شرط ہے کہ انہوں کے حولان حول یعنی جن آدمی زکات دے لے اندر واسطے شرط نہیں, لیکن یہ چیز موجود ہوئے یا یہ قیمت موجود ہوئے اندر تو قربانی واجب ہے. قربانی دے چار جانور مقرر رہن پہ, انہوں کی عمر اٹھے لیا, گاہ ہے پی, مجھ ہے پی, بھید بکری ہے پی. مجھ کی عمر پانچ سال یا پانچ سال تو زیادہ, اور تساں آواز مارو تے او حج واسطے جبل ابو قبیس کے اوپر آپ نے اس چیز کا اعلان فرمایا وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالٌ وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ, کہ اے لوگو میں اللہ تعالیٰ کا گھر بنا دیتے ہوں, تساں اس کی گھر کی طرف آؤ, اس کا حج کرو اور اپنی سواری کے اوپر آؤ, اپنا سامان سفر گھین کے آؤ. اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ اے اللہ انہاں دی محبت لوگوں دل کے اندر پا دے. اللہ تعالیٰ نے اس آواز کاملہ کو تا قیامت تک جاری فرمایا, جڑا کہ اخبار کے مطابق کہ اس وقت 3 لاکھ بندہ حج کرنا پائے, 3 لاکھ آدمی حج بیت اللہ کی سعادت اور حج شریف کا سعادت نصیب کرنا پائے. اللہ رب العزت جل شانہ اساں کو بھی انہاں دے صدقے اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے, اور روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی زیارت کو مشرف فرماون دی کامل توفیق عطا فرمائے. قربان, قربان کا لغوی معنی اور شرعی معنی بلکہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
مسجد بارو پہ نہ ہوئی دند تشریف گنا ہو اور جنہ ساتھ دی خدمت کرنی ہے مہربانی کر کے جلدی جلدی خدمت کر ونجو تاکہ ٹائم 7-8 منٹ ہو رہا دے جزاک اللہ بھائی قربانی کے مطابق حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قربان حج کے متعلق جڑا بندہ صاحب استطاعت آدمی ہوئے مسلمان ہوئے اور ان دے اندر 5 سال گزر ونجن زیادہ دے منہ طرف خانہ کعبہ شریف دو بن کے اللہ پاک دی امام دے پچھو اللہ اکبر سنا پرسوں سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک اللہ اکبر تکبیر اکسوں اس تو بعد ہاتھ چھوڑے سوں ہک کبھی تھی رسی و لکسوں اللہ اکبر ہاتھ چھوڑے سوں دو تکبیر اکی رسی و لکسوں اللہ اکبر تریجی تکبیر کے ہاتھ بات دیکھ سوں عالم شریف اس تو بعد سورت ملے سوں رکوع کرے سوں سجدہ کرے سوں اس تو بعد رکوع سجدہ تو بعد بل پہلی دوسری رکعت شروع تھی سی عالم شریف سورت ملے سوں اس تو بعد رکوع دے ونجن تو پہلے ترائے تکبیر آپ سوں اللہ اکبر ہاتھ چھوڑے سوں ہک تکبیر تھی رسی ول اللہ اکبر آپ سوں ہاتھ چھوڑے سوں دوسری تکبیر تھی رسی ول اللہ اکبر آپ سوں ہاتھ چھوڑے سوں ترائے تکبیر آتی رسی ول چوتھی تکبیر آج میں رکوع دے اندر دے سوں لیکن یہ کہ مسجد کا بالکل مسجد انشاءاللہ والعزیز تہاڈی تعاون دے نال اثر ہے تے یہ ایمان ہے کہ انشاءاللہ جنے سید حسین ہے تو مسجد ہی حسین بنا ہوئی ہے ماشاءاللہ انشاءاللہ جنے سید حسین لجپال حسین ہے بیا تا اثر حق من اثر میں مسجد ہی سونی بنا یہ اثر ہے ایمان ہے تے ذوق انشاءاللہ اور یہ کمیٹی کی مرام ایک مر کی بہن اور انہوں نے ہر کا خرچ خود برداشت کی گئی اور انہوں نے کام کو نہیں روکا ملتا لیکن وقت یاد ہے انشاءاللہ والعزیز سید علی اقبال کی دعا کا سب کا مسجد کا کام رکنا نہیں مسجد توڑ تک پہنچاؤں گی انشاءاللہ انشاءاللہ یہ تمہارا تعاون ہوئے اور ایمانداری نال کوشش کریں گے بھائی انشاءاللہ کہ مسجد لکڑ تک یہ آ گئی ہو دیوار آ گئی ورنہ دیوار پورے تھی گیا ہوگا فقط لکڑ تک ہم رہ گئے لیکن انشاءاللہ سارا ایمان جی سید حسین ہے بیا تو مسجد نے سونی بناونی چاہیے یہ سارا ایمان ہے بس اس کو اگلی گل بھی کوئی ہو سکتی تو دوسرا یہ لاؤس خدمت کرنی اس کے اندر یہ نہیں دیکھنا کہ ایسا ساری حکت کیا ہے یہ دیکھنے کہ ایسا کہنے نہ دے دینے بس یہ لاؤس دیکھنا ان کے اندر کوئی کمی پیش نہیں دیکھنا یہ خدا کا گھر اور اس کے اندر تو خدا کی قسم ہے کہ ایسا ایمان والا دے دینے کہ انہوں نے خدمت کی دی ہے جو ایسا سجدہ ہی شاید رکھا سکے وہ بندے تھا مسجد آ کے راول پنڈی کی مسجد کی خدمت لی تھا پنڈی کی خدمت ہے یہ مسجد کی لیکن دیکھ لو نہ اس کو دیکھنے والے نہ سننے والے نہ دیکھنے والے نہ جاننے والے لیکن انہوں نے خدا والا ہو لا سید ایمان بھی کہ حضور کی ذات ایمان کے مسجد کی خدمت کی سوال کم لگ سکتے کام نہیں لگ سکتا لیکن شرط ہے کہ اسا بھی اپنے مکمل کام اس خانہ خدا میں رکھیں اللہ تعالیٰ صاحب کو ایمانداری عطا فرمائے اللہ تعالیٰ صاحب کو حضور کی غلامی نصیب فرمائے اور جڑے اسا ملاقات کی خدمت کریں گے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اسا کو ضروریات زندگی کے بعد حضور کی زیارت کا صف نصیب فرمائے ہمارے نبی لب بڑا ہو گئے مدینے والدی شال جیوے آل مدینے والدی رل کے چھیڑیے گال مدینے والدی شال جیوے آل مدینے والدی شال جیوے آل مدینے والدی رب فرمایا میں مثل بنایا رب فرمایا میں بے مثل بنایا رب فرمایا میں بے مثل بنایا تو نہ بے مثل
ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀਵੇ ਆਲ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਉਸੇ ਦਾ ਸਦਕਾ ਮੈਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੱਕਦੀ ਹੈ ਹਾਂ ਇਹ ਨਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਵੀ 100 ਵਾਲੀ ਗਰੀਬ ਘਰੋਂ ਪਾਤੀ ਤੂੰ 1000 ਵਾਲੀ ਪਾਤੀ ਗਿਆ
جڑے مسیح تے نام دی رہن والا انہاں کیتی چپاتی پورے کیتی گیا مہربانی کرو سو جلدی جلدی میں دینا اللہ تو خوش رکھے اللہ دوں دے اے نئی قرآنی اور ساری خدمت دے نال انشاءاللہ تعالی دا کار جاری ہے اور انشاءاللہ بنا رہے سی بندہ راسی اے مہربانی کرو سو ذرا سین کھول کے خدمت کرو سو یا اللہ جو مسلمان بیمار ہیں تمام کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما
اللہ تمام کو حضور جمت وسیعت کامل آجلا تا فرما یا اللہ جتھا بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ گو بھالا ایمان یا رسول اللہ فرمایا سارا دی خیر فرما سارا دی مال آبرو جان دی بزی حضور دی خیر فرما سب دی خیر فرما حضور دی سارا اندر دی خیر فرما جس کولی نظر بستے بے سارا دی خیر فرما سارا دی خیر فرما سارا دی خیر فرما سارا دی خیر فرما یا اللہ تمام مسلمان کو سہل عقیدہ کو سارا کو میرا مولا کریم اپنی بارگاہ کے اندر نماز پہ جگہ دی توفیق کامل عطا یا اللہ سارے کمی ساری کمی کوتے ہی میرا مولا سارے کو دور فرما یا اللہ خصوصاً سب نماز پڑھن دی کامل توفیق نصیب فرما یا اللہ سب مسلمان ہیں سب مسلمان دی حالت رہن دی کامل توفیق عطا یا اللہ سب مسلمان کے حضور دی غلامی کی مرن جیون دی کامل توفیق نصیب فرما یا اللہ اس کی حلال عطا فرما یا اللہ اس دین دی برکت اسدا مہر کریم اصل کو بھی ادب احترام دے نال سرکار عزیز شان دی بارگاہ اعلی دے اندر السلام و السلام علیک یا صدیق یا رسول اللہ تعالی کا مقام توفیق اللہ آمین یا اللہ تمام دینی بنیاد اوپر معاملات آسان فرما یا اللہ تمام نیک خواہشات پورے فرما یا اللہ اس گھر کو آباد و صاف فرما جب تک رمضان شریف آنا رہے گے اس وقت تک مسجد آباد رہے گی یا اللہ خصوصا اس مسجد کے اندر یا رسول اللہ دی گونج جب تک راوی آمی رہے ہیں یا اللہ اس مسجد کو مذہبی اور تمام ایسے حالات کو محفوظ و فرمان فرما اور جو بھی انتظامیہ آئے امام آئے سارے یا رسول اللہ رکھا یا اللہ اس سالش کو تمام مسلمان کو محفوظ و فرمان فرما سارے کو جنہیں کلمہ پڑھنے کو فکر دیتی ہیں محمود عزت احترام کرا کرنے کو فکر دیتی ہیں یا اللہ تمام امام دی حفاظت فرما یا اللہ سب کو خصوصا اپنے ایمان دی حفاظت کرنے کی کامل توفیق نصیب فرما یا اللہ سب کو اپنے حضور دی پہچان توفیق نصیب فرما اللہ آمین یا اللہ ساری زندگی دے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے ذکر اذکار کرنے کی کامل توفیق نصیب فرما اللہ آمین یا اللہ انہاں لوگوں کو ساتھ محفوظ فرما جنہاں لوگوں دے اندر بغض رسول دے بغض صحابہ دے بغض اہل بیت اساں کو انہاں دے نال اٹھاں کھاں دی کامل توفیق نصیب فرما جے دل اندر ادب مصطفی ادب اہل بیت ادب رسول ادب صحابہ ہو اساں کو ایسے لوگوں نے یار اٹھا کھان دی کامل توفیق نصیب فرما یا اللہ جو کوئی مسئل اس کو عطا فرما یا اللہ جو کوئی نہیں مسئل اس کو لگا ملائک کے بار بار اندر حج جا کے دعاؤں دے دیں جڑے عمرہ کر کے ہیں جڑے یا رسول اللہ سرکار دی شان دی بار میں حاضر دے کے ہیں اور جڑے لوگ حاضر تیرے پہ ہیں عقیدت انہاں دا صدقہ سارے دعا کو شفقت قبولیت کر خدایا بھکتے بنی فاطمہ کے بر کو علی ماں کو نہیں اگر دعوت ہم رب کو نہیں بر قبول منو دست دا مانے آل آل رسول قلت ہیلتی انت وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ قلت ہیلتی انت وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ قلت ہیلتی انت وسیلتی ادرکنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین یا رب کی شان دے مالی نازمان دے یا اللہ وقت تقیق ہوئے سام چہرہ بدلے منیر ہوئے ساری زبان تے روحانی ایمانی عرفانی وجدانی یہ ہے تقریر ہوئے لا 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 تمام اہل ایمان کو کی بلد رب مبارک مبارک مبارک